السلام علیکم ناظرین کرام، اس وقت جو میرا سفر ہے وہ ایکسپو سینٹر کراچی کے، اور اس وقت جس جگہ سے میں گزر رہا ہوں یہ عائشہ منزل ہے۔ یہاں پہ ایک بڑی مشہور جگہ ہے 90، نام تو سنا ہی ہوگا۔ اچھا، آج میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کہ کچھ اسٹوڈنٹ نے اپنے روبوٹس بنائے اور ان روبوٹس کی ریسنگ ہوگی۔ ویسے تو آج میرے پاس الحمدللہ سارے ڈاکومنٹس ہیں، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے جب میں ڈاکومنٹ گھر بھول کر آتا ہوں اور اسی وقت پولیس والے روکتے ہیں، اور جب ڈاکومنٹ پورے ہوتے تو اس وقت دیکھتے بھی نہیں ہیں۔ میں نے کہا شکل دیکھ لو، روک لو، میں تو ان سے بھائی ہاتھ جوڑ دو، بھائی روک لو مجھے، نہیں روکتے ہی نہیں ہیں۔ اور بائک کی حالت دیکھ کے شاید وہ الٹا خود مجھے کچھ پیسے ہی دے دے، ویسے جب بھی پکڑتے حالت دیکھ کے تو چھوڑ ہی دیتے، بلکہ جب بھی روکتے میں ان سے خود بولتا ہوں سر میں بڑا غریب آدمی ہوں، 100-200 روپے دے دے کچھ، گھر جانے کے لیے پیٹرول کے لیے پیسے بھی نہیں ہیں، دے دے سر۔ ایکسپو کے اندر ہوں اور یہاں میں نے اپنی گرین گراس کے اندر بائک پارک کر دی ہے، اور برابر میں آنا ہے تو یہاں پہ سیکیور رہے گی میرے خیال سے۔ اچھا، اس ایکسپو کا نام ITC ایشیا ہے، اور اس کی فل فارم آپ گوگل پہ سرچ کر لیں، مجھے پتہ نہیں ہے فی الحال، اگر فارغ ہے تو گوگل پہ سرچ کر لیں، خیر فارغ ہی ہوں گے اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو۔ یہاں پر بہت سارے فیس ڈیٹیکشن، نائٹ ویژن کیمراز ہیں، CCTV جو کہ سیکیورٹی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ کچھ ایسے دروازے بھی تھے جو آپ کے چہرے کو پہچانیں گے، آپ کے فیس کو ڈیٹیکٹ کریں گے، اس کے بعد جا کے کھولیں گے۔ لیکن اگر فیوچر میں آپ اپنے گھر میں ایسا کوئی دروازہ لگائے تو اس سے کبھی بھی کوئی پنگا مت لیے گا، ورنہ آپ اپنے گھر جانے سے محروم ہو جائیں گے۔ اس سے مجھے ایک چیز یاد آ رہی ہے، اور اگر آپ ایک گیمر ہو تو یہ دیکھ کر آپ کے منہ میں بھی پانی آ جائے گا۔ اور پھر آپ کا بھائی فیفا کا ماسٹر وہ دو دن میں اکیلا پھر بھی نہیں ہرا پائے۔ ویسے تو گیم ڈرا ہوتا ہے لیکن مجھے پینلٹیز میں ان لوگوں نے ہرا دیا۔ گیا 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 گیا۔ آج کل کے بچے، میں ان کی نہیں اپنی بات کر رہا ہوں، میں کون سا بڈھا ہو گیا ہوں۔ یہ اسٹوڈنٹ کے بنائے ہوئے لائن فالوئنگ روبوٹ ہے، ان کے اندر دو IR سینسر ہوتے ہیں، نہیں بلکہ اتنا گہرائی میں جاؤں گا تو آپ پریشان ہو جائیں گے، بس یہ روبوٹس ہیں اسٹوڈنٹ کے ہاتھ کے بنائے ہوئے، اس بات کو یاد رکھے۔ اور یہ لائن کو فالو کرتے کرتے چلتے ہیں، اور ان دونوں کی ابھی ریسنگ ہونی ہے، دیکھیں کون جیتتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں سیکیورٹی، ایک تیر سے دو نشان ہے۔ کھانے کے بعد ذرا بھوک لگ رہی ہے تو کچھ کھانا ہے اسپیشل۔ چپلی کباب ہو اور اس کے ساتھ نان، مائی گاڈ۔ بس یہاں پہ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے، اور آج کے لیے بس اتنا ہی تھا، واپس گھر کی طرف، اور گھر جا کے ایڈٹ اور اپلوڈ، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر کوئی رائے دینے کے لیے نہیں تو مزید ٹائم مت ضائع کریں، پن کر دیجئے۔ اللہ حافظ۔